ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج اس نشست میں ہم آپ کے سامنے قرآن حکیم کے بعد سب سے معتبر کتاب بخاری شریف کی آخری حدیث کی شرح کرنا چاہتے ہیں۔ اس کا عنوان ہے بخاری شریف کی آخری حدیث کی شرح۔ سب سے پہلے ہم اس حدیث کی قرات اور اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ حدیث اس طرح: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ رواہ البخاری فی کتاب التوحید۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو بخاری شریف کے بالکل آخر میں ذکر فرمایا ہے اور کتاب ہے کتاب التوحید۔ ترجمہ یہ ہے: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو کلمے ایسے ہیں جو اللہ کو بے حد محبوب ہیں، اور وہ دونوں کلمے زبان کے اوپر بڑے ہلکے ہیں، اور وہ دونوں کلمے میدان حشر میں اللہ کے حضور جو میزان قائم کی جائے گی اس میزان میں سب سے زیادہ بھاری ہیں۔ وہ دو کلمے کون سے ہیں؟ پہلا کلمہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ، اور دوسرا کلمہ ہے سبحان اللہ العظیم۔ تو یہ دو کلمے سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے حد محبوب، ادائیگی کے اعتبار سے زبان پر بے حد خفیف، بے حد ہلکے، میزان عمل میں سب سے زیادہ بھاری ہیں۔ ناظرین کرام، اس حدیث کی قرات اور اس حدیث کا ترجمہ آپ نے سماعت فرمایا۔ اب ہم یہ جان لیں کہ حدیث کس کو کہتے ہیں۔ یہ بات ذہن نشین رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو حدیث کہتے ہیں۔ حدیث کی تین قسمیں ہیں۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے کچھ کہا تو اس حدیث کو حدیث قولی کہتے ہیں، اور اگر آپ نے اپنے اعضا و جوارح سے کوئی کام کیا تو اس کو حدیث فعلی کہتے ہیں، اور اگر آپ کے سامنے کوئی کام ہوا، کسی شخص نے کوئی کام کیا اور اس کام کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکوت فرمایا یعنی خاموشی اختیار فرمائی تو وہ بھی حدیث ہے، اس کو حدیث تقریری کہتے ہیں۔ گویا حدیث کی تین قسمیں ہو گئیں: حدیث قولی، حدیث فعلی اور حدیث تقریری۔ یہ جاننے کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں، اگر کسی مذہب کا ماننے والا یہ کہے کہ میرے مقتدا، میرے رہنما، میرے رہبر، میرے نبی اور میرے پروفٹ کی یہ بات ہے، اور کوئی اس سے یہ سوال کرے کہ تمہارے پاس اس کی کیا دلیل ہے کہ یہ تمہارے مقتدا، رہنما، رہبر، نبی اور پروفٹ کی بات ہے، تو وہ بغلیں جھانکنے لگے گا اور خاموش ہو جائے گا۔ لیکن دنیا میں مذہب اسلام وہ واحد مذہب ہے کہ جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام قرآن حکیم کی حفاظت فرمائی، اسی طریقے سے ایسے لوگوں کو تیار فرمایا، صحابہ کرام کا وہ مقدس گروہ جس کو اللہ تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جمع فرمایا، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تمام حرکتوں کو من وان محفوظ کر لیا اور اپنے بعد والوں تک پوری امانت داری اور پوری دیانت داری کے ساتھ پہنچا دیا۔ ناظرین کرام، ایک ایک حرکت کی حفاظت اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام سے کروائی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے، کہا کہ جلسہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، کہا قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سے گزرے، کہا مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دائیں کروٹ پر لیٹے، کہا استجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی شقہ الایمن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے تو کہا تبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے تو کہا ضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
یعنی نبی کریم کی ہر ہر حرکت کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے محفوظ کر لیا اور بعد میں آنے والی نسلوں تک اس کو پوری دیانتداری کے ساتھ پہنچا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کی وہ اہمیت اور وہ خصوصیت ہے, جو خصوصیت اور جو اہمیت کسی اور کی حدیث, کسی اور کی بات یا کسی اور کے قول فعل تقریر کے اندر نہیں ملتی. مثلا یہی حدیث جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کے آخر میں لائے ہیں اور جس کی ہم شرح کر رہے ہیں, اگر کوئی یہ پوچھے کہ آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا کہ یہ تمہارے نبی کا قول ہے کہ انہوں نے فرمایا کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا کہ یہ بات تمہارے نبی نے کہی ہے؟ تو ایک مسلمان پورے وثوق, پورے اعتماد کے ساتھ اس سوال کرنے والے کے سامنے پوری سند پیش کر دے گا. مثلا مجھے سے کوئی یہ کہے کہ آپ نے جو یہ حدیث بیان کی ہے آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ یہ آپ کے نبی کی بات ہے, تو میں اس کو اس طریقے سے جواب دوں گا کہ یہ حدیث بخاری شریف کی ہے اور میں نے بخاری شریف پڑھی ہے اپنے استاذ مولانا سعید احمد پالن پوری سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے فخر الدین مراد آبادی سے, انہوں نے حدیث پڑھی ہے بخاری مولانا محمود الحسن دیوبندی سے, انہوں نے بخاری پڑھی ہے مولانا محمد قاسم نانوتوی اور مولانا رشید احمد گنگوئی سے, اور ان دونوں نے بخاری شریف پڑھی ہے شیخ عبد الغنی مجددی سے, اور شیخ عبد الغنی مجددی نے بخاری شریف پڑھی ہے شاہ اسحاق دہلوی سے, شاہ اسحاق دہلوی نے بخاری شریف پڑھی ہے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے ابو طاہر کردی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے ابراہیم کردی سے, ابراہیم کردی نے بخاری شریف پڑھی ہے شیخ احمد قشاشی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے شیخ احمد شناوی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے محمد رملی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے زکریا انصاری سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے ابراہیم تنوخی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے احمد ابن ابی طالب سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے سراج الحسین المبارک سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے شیخ عبدالاول حروی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے شیخ عبداللہ ابن مظفر داؤدی سے, انہوں نے حدیث پڑھی ہے شیخ عبداللہ سرخسی سے, انہوں نے بخاری شریف پڑھی ہے محمد ابن یوسف فیربری سے, محمد یوسف فیربری نے بخاری شریف پڑھی ہے امیر المومنین فی الحدیث محمد ابن اسماعیل البخاری سے, محمد ابن اسماعیل بخاری فرماتے ہیں حدثنا احمد ابن اشکاب حدثنا محمد ابن فضیل عن عمارة ابن القعقاع عن ابی زرعة عن ابی حریرة قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ناظرین کرام, آپ نے دیکھا کہ مجھ سے یہ سوال کیا گیا کہ یہ جو حدیث آپ نے پڑھی ہے آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ حدیث آپ کے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, تو میں نے خود سے لے کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سند اس کے سامنے پیش کر دی. یہ مذہب اسلام کی خصوصیت ہے. علامہ خطیب بغدادی ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں, انہوں نے اپنی کتاب الکفایہ کے اندر ایک واقعہ نقل کیا ہے. ایک محدث نے ان سے یہ بیان کیا کہ جب ہمیں یہ معلوم ہوتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کسی ایسے آدمی کے پاس ہے جو دور دراز علاقے میں رہتا ہے, اس وقت نہ تو بسیز تھیں, نہ ٹرینیں تھیں, نہ پلینز تھے, لوگ اونٹوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے, گھوڑوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے, گدھوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے, خچروں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے, اور راستے بڑے ہی دشوار گزار ہوا کرتے تھے. ناظرین کرام, یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, انشاءاللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ناظرین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ علامہ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب الکفایہ کے اندر یہ نقل کرتے ہیں کہ ایک محدث نے ان سے یہ بیان کیا
کہ جب ہمیں یہ معلوم ہوتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کسی ایسے آدمی کے پاس ہے جو دور دراز علاقے میں رہتا ہے، اس وقت نہ تو بسیز تھیں، نہ ٹرینیں تھیں، نہ پلینز تھے، لوگ اونٹوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے، گھوڑوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے، گدھوں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے، خچروں کے اوپر سفر کیا کرتے تھے، اور راستے بڑے ہی دشوار گزار ہوا کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود اگر انہیں پتا چلتا کہ کسی دور دراز علاقے کے اندر کوئی ایسا شخص ہے جس کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہے، تو وہ اس علاقے میں پہنچتے اور اس آدمی کے دوستوں سے، اس آدمی کے رشتہ داروں سے، اس آدمی کے ملنے جلنے والوں سے پوچھتے کہ وہ آدمی کیسا ہے، اس آدمی کے اخلاق کیسے ہیں، وہ آدمی نمازیں پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا، وہ آدمی روزے رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا، کبھی جھوٹ بولتا ہے یا نہیں، تو لوگ بڑی حیرت سے یہ پوچھتے کہ اس آدمی کے بارے میں آپ اپنی تحقیق کیوں کر رہے ہیں، کیا اس کے ہاں آپ کو اپنی لڑکی کی شادی کرنی ہے؟ تو وہ یہ کہتا کہ ہمیں اپنی لڑکی کی شادی اس کے ہاں نہیں کرنی ہے، ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اس کے پاس ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث موجود ہے، ہم دور دراز کا سفر کر کے صرف اسی مقصد سے آئے ہیں کہ اس آدمی کے پاس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث حاصل کریں، اور ہم تحقیق اس وجہ سے کر رہے ہیں اس لیے کہ حدیث کا لینا یہ بہت ذمہ داری کا کام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی بات کی نسبت کرنے سے پہلے اس بات کی پوری تحقیق کر لینی ضروری ہے کہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس حدیث کا انتساب صحیح ہے نہیں صحیح، اس وجہ سے ہم اتنی تحقیق کر رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کو پیدا فرمایا جنہوں نے سند کے رجال کی پوری چھان بین کی، پوری تحقیق کی، اور آج جتنے بھی راویان حدیث ہیں ایک ایک راوی کے پورے حالات و قوائف کتابوں میں درج ہیں کہ ان کا حافظہ کیسا تھا، ذہانت کیسی تھی، اخلاق و عادات کیسے تھے، آداب و اطوار کیسے تھے، تو یہ حدیث کی سند کی خصوصیت ہے۔ حافظ شمس الدین زہبی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں تو مشہور ہے کہ اگر تمام راویان حدیث کو ایک میدان میں کھڑا کر دیا جائے اور ان کو ایک ٹیلے پر کھڑا کر کے پوچھا جائے کہ فلاں راوی کیسا ہے، تو وہ انگلی اٹھا کر بتا دیں گے کہ یہ راوی ایسا ہے اور حدیث میں اس کا یہ مقام ہے۔ تو حدیث کی یہ عظمت جاننے کے بعد اب ہم آپ کے سامنے اس حدیث کا مفہوم پیش کرنا چاہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دو کلمے ہیں اور ان دو کلموں کی تین اہمیتیں ہیں۔ ایک اہمیت تو یہ ہے کہ یہ اللہ کو بہت محبوب ہیں، دوسری اہمیت اور خصوصیت ان دو کلموں کی یہ ہے کہ یہ زبان سے ادائیگی کے اعتبار سے بہت ہی ہلکے ہیں، آدمی بڑی آسانی سے ان دو کلمات کو اپنی زبان سے ادا کر سکتا ہے، اور تیسرے یہ کہ میدان حشر میں اللہ تبارک و تعالی کے حضور میزان عمل پر یہ دو کلمے انتہائی بھاری ہوں گے۔ تو کلمات دو ہیں، خصوصیتیں تین ہیں۔ اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو جس کے اندر یہ دو کلمات ہیں اور دو کلمات کی تین خصوصیتیں ہیں، اسے بخاری شریف کے آخر میں کیوں لائے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ بخاری شریف شروع ہوتی ہے باب و بدع الوحی سے، اور ظاہر ہے یہ بتانا مقصود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں فرمائی وہ ساری کی ساری وحی سے تعلق رکھتی ہیں۔ یہ بتانا مقصود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو نہ بتائے، جیسا کہ سورہ نجم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرے نبی جو کچھ بولتے ہیں اپنی خواہش سے نہیں بولتے بلکہ ہر بات جو ان کی زبان سے نکلتی ہے، زبان صرف ان کی ہوتی ہے، بات میری ہوتی ہے۔ اب ان دو کلموں کے اندر کیا بات کہی گئی ہے اور ان دو کلموں کی اتنی اہمیت کیوں ہے، آئیے ہم اس کی وضاحت پیش کر دیں۔ باب و بدل وحی کے بعد حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایمان کا چیپٹر باندھتے ہیں، کتاب الایمان، حالانکہ توحید کا تعلق ایمانیات سے ہے، ایمانیات کی اساس ہے، تو اس کو کتاب الایمان کے بعد ذکر کر دینا تھا یا کتاب الایمان میں ذکر کر دینا تھا، اس کے آخر میں کیوں لائے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ کتاب الایمان میں ایمان کے ایجابی تقاضوں کا ذکر ہے کہ کون کون سی چیزیں ہیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے، اور کتاب التوحید کے اندر ایمان کے سلبی تقاضوں کا ذکر ہے کہ کون کون سے عقیدے صحیح نہیں ہیں اور کون کون سے عقیدے غلط ہیں اور آدمی کو ان عقیدوں سے دور رہنا چاہیے۔
تو کتاب الایمان میں ایمان کے ایجابی تقاضوں کا ذکر ہے اور کتاب التوحید میں ایمان کے سلبی تقاضوں کا ذکر ہے. اور یہ بتانا مقصود ہے کہ از اول تا آخر اسلام توحید ہی توحید ہے. اور اس حدیث کا مصداق بھی بننا تھا جو حضرت معاذ ابن جبل سے مروی ہے. روایت اس طرح: وان معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. رواہ ابو داؤد فی کتاب الجنائز. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت معاذ ابن جبل ہیں. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کا آخری کلام مرنے سے پہلے لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا. چونکہ آخری کلام لا الہ الا اللہ ہونے کی وجہ سے آدمی جنت کا حقدار بن جاتا ہے. اسی وجہ سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب بخاری کے آخر میں اس حدیث پاک کو لائے ہیں تاکہ معاذ ابن جبل کی اس حدیث کے مصداق ان کا یہ عمل ہو جائے. اس کے بعد یہ جاننا ضروری ہے کہ سبحان اللہ و بحمدہ میں اور سبحان اللہ العظیم میں آخر کون سی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو کلمات کی اتنی فضیلت بیان فرمائی ہے. ناظرین کرام، اگر ان دو ٹکڑوں میں، ان دو جملوں میں ہم غور کریں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ پہلے جملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور تحمید کا ذکر ہے، سبحان اللہ و بحمدہ. تو سبحانہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح مستفاد ہوئی اور بحمدہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد مستفاد ہوئی. اور دوسرے ٹکڑے میں سبحان اللہ العظیم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور اس کی عظمت مستفاد ہوئی، عظمت کا پتہ چلا. تسبیح اور تحمید میں کیا فرق ہے یہ جاننے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر کسی مقام پر صرف تسبیح کا ذکر ہو تو اس میں تحمید بھی داخل ہو جاتی ہے، اور اگر کہیں تحمید کا ذکر ہو وہاں تسبیح کا ذکر نہ ہو تو تحمید کے اندر تسبیح داخل ہو جاتی ہے، اور اگر دونوں کا ایک جگہ اجتماع ہو جائے تو سبحانہ کا مطلب الگ ہوتا ہے اور حمد کا مطلب الگ ہوتا ہے، تسبیح کا مطلب الگ ہوتا ہے اور تحمید کا مطلب الگ ہوتا ہے. ایک آیت جو سورہ بنی اسرائیل کے اندر ہے بہت ہی دلچسپ ہے. ناظرین کرام، اس آیت کریمہ کو ذہن میں رکھیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. کائنات کی ہر شے اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح اور تحمید کر رہی ہے. دیکھیں، یہاں تسبیح کے ساتھ تحمید آئی ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، يُسَبِّحُ کے ساتھ یعنی تسبیح کے ساتھ تحمید ہے. اور یہ کہا گیا وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے، گویا کہ تسبیح کے اندر تحمید بھی داخل ہے. اس لیے کہ پہلے ذکر کیا گیا تسبیح اور تحمید، اور اس کے بعد صرف تسبیح کہا گیا. اس کا مطلب تسبیح کو اگر الگ سے ذکر کیا جائے تو تحمید اس میں داخل ہو جاتی ہے. ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ. یہ آیت کریمہ سورہ طور کی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ رات کے ایک حصے کے اندر آپ اس کی تسبیح بیان کیجئے اور ستاروں کے ڈوبنے کے وقت. یہاں دیکھیے، صرف تسبیح کا ذکر ہے لیکن اس کے اندر تحمید داخل ہو گئی ہے. تسبیح کس کو کہتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے تمام عیوب کی نفی کرنا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ تمام عیوب سے پاک ہے، یہ تسبیح ہے. اور حمد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تمام خوبیاں اللہ میں پائی جاتی ہیں. ناظرین کرام، تسبیح کے بعد تحمید کا ذکر در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کو مکمل کرنا ہے. اس لیے کہ ہم کسی آدمی کے بارے میں یہ کہہ دیں کہ یہ آدمی برا نہیں ہے، اس سے تمام عیوب کی نفی کر دیں کہ یہ آدمی برا نہیں ہے، تو اس کی تعریف تو ہوئی، مگر کیا یہ تعریف مکمل ہے؟ آپ کہیں گے کہ یہ تعریف مکمل ہے جب تک آپ یہ نہ کہیں کہ وہ آدمی برا نہیں بلکہ بہت اچھا ہے، اس آدمی کے اندر کوئی عیب نہیں، یہ آدھی تعریف ہوئی. اور جب آپ یہ کہہ دیں کہ اس آدمی کے اندر ساری خوبیاں موجود ہیں تب تعریف مکمل ہوئی. تو تسبیح کے اندر در حقیقت یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ کے اندر کوئی عیب نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام عیوب اور نقائص سے منزہ ہے، یہ آپ نے کہا.
اور جب آپ نے کہا کہ وہ حمد کے لائق ہے تو آپ نے اس کی ذات کے اندر تمام خوبیوں کا اس بات کیا. تو گویا جب آپ کہتے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، گویا آپ اللہ تبارک و تعالی کو تمام عیوب سے منزہ کرتے ہیں، تمام تعریفوں کا اس بات اس کے حق میں کرتے ہیں، اس کی ذات کے اندر کرتے ہیں. اور وہ سبحان اللہ العظیم کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی پاک ہونے کے ساتھ ساتھ نہایت عظیم ہے. سبحان اللہ و بحمدہ در حقیقت اس میں اللہ تبارک و تعالی کی صفت جمال کا ذکر ہے، سبحان اللہ العظیم کے اندر صفت جلال کا ذکر ہے. صفت جمال سے اللہ تبارک و تعالی سے محبت پیدا ہوتی ہے، اور صفت جلال کو جان کر کے اللہ تبارک و تعالی کے تعلق سے خشیت پیدا ہوتی ہے. اور ایمان خوف اور رجا کے درمیان ہے، گویا کہ ایمانیت کی حقیقت کو بیان کر دیا گیا، ایمان کی حقیقت کو واضح کر دیا گیا کہ ایمان بین الخوف والرجا ہے. ناظرین اکرام، یہ بخاری شریف کی آخری حدیث کی شرح تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر کسی اور عنوان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.